ہو جاتا ہے. چند پیس لیا جہاں نا 600 روپیہ پیس ران صاحب 600 روپیہ مال ہے. یہ چار بھائی ریڈ آئیز آ گیا 2000 روپے کا جوڑا. ابے بھائی لالو کھیت میں کھڑا ہوں, ریٹ سن لے. لالو کھیت مارکیٹ کا ریٹ دے رہا ہوں, نیو اپ ڈیٹ دے رہا ہوں. بھائی ذرا چیک کرنا کیسے پیس دے رہے ہیں. موسا بھائی آئے, موسا بھائی ریٹ تو سارے کرانچی والے دے, کراچی سے بھی کام دے رہی ہے. 8-8 منتھ کے ہیں. یہ 2000 روپے کا پیئر ہے. بلو فشری 1800 کا ہے. گرین بورڈ صرف 32000 روپے کا پیئر دیتا جائے گا دوستوں. بتی کریں میری کچھ ہوتی ہے. سسا سسا پرندہ آپ کو سارا دکھائے جی. اور بھائی میری بات سنو, کراچی والے سے بھی کم ریٹ دے دیا موسا بھائی نے. موسا بھائی کہاں سے لیا ہے؟ گھر سے آیا جناب. یہ کراچی سے نہیں آیا. کراچی سے نہیں آیا. روزہ پور کی ریڈ آئیز کا میل ہے جی. ٹھیک ہے جی. نہ 12000, صرف 11.5 ہزار, صرف 700 روپے کا پیر. ٹھیک ہے جی. گرے پیرٹ مل جائے گا. اس کے علاوہ زبردست جی, زبردست. صرف 1800 روپے کا جی. سائڈ پہ اب چیک کریں جی, ماشاء اللہ ویو چیک کرے. تے دوجی گل ہے کہ ران صاحب بڑے بھراوا دیا تمہیں سلام آئی نے. وعلیکم السلام. مین جی سیزن کے اندر گرے پیرٹ کا انڈا جو ہے 55000 روپے کا انڈا سیل ہوا ہے. ریڈ آئیز 5000 میں. پرسناٹا ریڈ آئیز میری ماشاء اللہ اپنے ذاتی شیڈ کی پہلی ویڈیو آ رہی ہے اور بگ ڈیل آ رہی ہے. یہ صرف اور صرف ویسے ڈیمانڈ 15000 ہے. شہباز بھائی کے لیے بالخصوص آپ نے دعا کرنی ہے. آج شہباز بھائی نہیں آئے مارکیٹ میں. آج شہباز بھائی کو بخار ہے اور ان کے لیے دعا کیجیے گا. اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آپ کا ہوسٹ آپ کا دوست رانا جمیل آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین ماشاء اللہ ماشاء اللہ رانا آ گیا تے رانا چھا گیا. آج مارکیٹ میں آئے ہیں ماشاء اللہ. آپ کو دیتے ہیں نیو اپ ڈیٹ. مارکیٹ کے اندر دیکھ لیں ماشاء اللہ. صبح یہ 9 بجے کا ٹائم ہے اور مارکیٹ کے اندر رش دیکھ لیں ماشاء اللہ. رش پورا ہے جی. گلیاں سجائیں ٹھیک ہے. میرے واٹس ایپ پہ آپ نے ویڈیو بھیجنی ہے. چھوٹی چھوٹی اپنی ویڈیو بھیجیں, اپنی ایکٹیویٹی کی, جو آپ کر رہے ہیں, جیسے جیسے آپ نے گلیاں سجائی ہیں. انشاءاللہ اپنے اکاؤنٹ پہ ساری ویڈیو کا میں چلاؤں گا. تمام دوستوں سے اپیل ہے کہ اپنے اپنے محلے کی, اپنی اپنی ہر گلی کی ویڈیو آپ نے مجھے بھیجنی ہے جی. نمبر میرا نوٹ فرما رہے ہیں 0323-47-46-321. اور چلتے ہیں جی, آپ کو دیتے ہیں نیو اپ ڈیٹ. ویڈیو کے آپ نے ساتھ رہنا ہے, ویڈیو کو آپ نے اینڈ تک دیکھنا ہے. ہمارے چینل کو لائک شیئر لازمی کرنا ہے. چلتے ہیں جی, آپ کو دکھاتے ہیں جی نیو اپ ڈیٹ. یہ میرا شیڈ ہے جی ماشاء اللہ. اور ویڈیو انشاءاللہ آپ کو ملے گی جی. سوچ رہا ہوں کہ پیر والے دن ویڈیو لگاؤں کہ منگل والے دن لگاؤں. آج ویڈیو ہماری شوٹ ہو جانی ہے اور الحمدللہ میری ماشاءاللہ اپنے ذاتی شیڈ کی پہلی ویڈیو آ رہی ہے اور بگ ڈیل آ رہی ہے الحمدللہ. میرا خیال ہے کہ کل ہی لگائیں گے جی. 12 ریویلر کے آفر لگاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. کل ہماری ویڈیو آ رہی ہے تقریباً 1 بجے کے قریب. اور تمام برڈس کے اوپر ہم نے ڈسکاؤنٹ لگانا ہے اور الحمدللہ اچھی سے اچھی چیز آپ کو ملنی ہے. آپ دیکھ لیں تمام پیر ہمارے پاس بریڈر پڑے ہوئے ہیں اور آپ چیک کر سکتے ہیں ون بائی ون پڑے ہیں. اچھا یہ ویڈیو ماشاءاللہ جی آئے گی اور انشاءاللہ کل 12 بجے یہ آپ کو ویڈیو ملے گی میرے شیڈ کی بگ ڈیل کی. اور میں اپنے کیمرہ مین کو کہتا رہا ادھر بھی دکھا دیجئے گا کہ ہمارے پاس ہر طرح کی ورائٹی پڑی ہوئی ہے اور جو بھائی چیزیں لینا چاہتے ہیں. اور انشاءاللہ آپ ویڈیو کو دیکھیے گا, انجوائے کیجیے گا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ویڈیو کو مزہ آنا ہے آپ کو کہ ویڈیو کے اندر ہم نے آپ کو کیا دکھانا ہے. اور یہ ماشاءاللہ لو برڈ کی میں نے کلیکشن آپ کے لیے اکٹھی کی ہے. بہت زبردست ہے. یہ چیک کریں, یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کو دینی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اور مال بھی بہت زیادہ پڑا ہوا ہے. اور چلتے ہیں جی, اب آپ کو ویڈیو دیکھتے ہیں لاہور سنڈے برڈز مارکیٹ کی. ذرا دیکھیے گا جی. چلتے ہیں جی ویڈیو کی جانب جی. آج مارکیٹ کے اندر کیا ہو رہا ہے اور کیسے کیسے چل رہا ہے وہاں سے اسٹارٹنگ سے اسٹارٹ کرتے ہیں. آ جائے جی, بند کر دیں. وعلیکم السلام. سلمان بھائی کیا حال ہے؟ اللہ پاک کا شکر. آپ سنائیں؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. دعائیں جی آپ کی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پھر بچے جی چیک کریں جی, یہ ہوتی ہیں جی رون کے. کیا بات ہے, 2024 سیزن کی سب سے پہلی بریڈ. ماشاءاللہ یہ چیک کریں بچے, ہینڈ ٹیم بچے جی. ماشاءاللہ سیزن کے مارکیٹ کے سب سے پہلے بچے جی. واہ جی واہ کی طرح اس سال بھی سب سے پہلے ماشاءاللہ بچے آئے ہیں جی. سلمان بھائی نمبر لائیں گے. رانا صاحب اس کا بھی ماشاءاللہ جوڑا ہے, اس کا بھی جوڑا ہے. اچھا ہاں جی. یہ صرف اور صرف ویسے ڈیمانڈ 15000 ہے. رانا پیٹ اکیڈمی کی طرف سے 14000 کا دے دیں گے جی. 14000 میں مل جائے گا. یہ ماشاءاللہ 6000 کا پیس دے دیں گے, 12000 کا پیئر دے دیں گے جی. کیا بات ہے جی ماشاءاللہ. دوسرے پیس موجود ہیں.
رانا صاحب آپ کے چینل کے ریفرنس سے کسٹمر سے ویور سے آپ کے ایک چیز کلیئر کرتا جاتا ہوں کریں جی اس مرتبہ بچوں کے ریٹ زیادہ ہوں گے زیادہ ہوں گے اس سیزن میں بچوں کے ریٹ زیادہ ہوں گے اس کی وجہ یہ ہے کہ تمام برڈ جو بڑے برڈ ہیں اس کا انڈا سیل ہو رہا ہے ایسے ہی ہے جی ٹھیک ہے نا پچھلی مرتبہ سے زیادہ ریٹ اس مرتبہ ملا ہے لوگ بچے نکلوائیں گے ہی نہیں انڈے کا ریٹ ہی بچے اس کے برابر ہوگا یہ وہ لوگوں کے صرف بچے آئیں گے جنہوں نے ٹائم پہ نہیں دیکھے ہوں گے گھر میں ہیچ ہو جائیں گے وہ بچے آئیں گے 100 میں سے صرف 10 بچے مارکیٹ میں آئیں گے 90 انڈے سیل ہو جائیں گے ایسے ہی ٹھیک ہے نا تو ویور ظاہر ہے کہیں گے جی اس مرتبہ ریٹ زیادہ ہے تو اس لیے میں نے ریزن بتا دیا جی ریٹ کیوں زیادہ ہو میں ذرا ان کی ویڈیو کر لوں اور ویڈیو کے ساتھ رہے گا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ریٹ کیوں زیادہ ہوگا انڈے کہاں جا رہے ہیں کیا ہو رہا ہے یہ ساری تفصیل میں بتاؤں گا جی انشاءاللہ ٹھیک ہے جی اس کا پیئر دستیاب ہیں دونوں اور اس کے علاوہ کچھ لوگ اس بار زیادہ کانٹیکٹ کر رہے ہیں راہ اور کاٹھے کے بچے ایسے ہی وہ کلیئر کرتا جاؤں وہ بچے 11ویں مہینے میں آئیں گے 11ویں مہینے میں ملیں گے ناظرین ماشاءاللہ راہ اور کاٹھے کے ٹیم پیس 6 مہینے سال 2 سال والے دستیاب ہیں جس بھائی کو چاہیے واٹس ایپ کریں اس کی ویڈیو پرووائڈ کر دیں گے جی زبردست ہو گیا ماشاءاللہ بسم اللہ کرتے ہیں جی ناظرین کوکٹیل سے سٹارٹ کرتے ہیں سلمان بھائی کے پاس ہے جی کوکٹیل کوکٹیل ذرا چیک کریں ماشاءاللہ ماشاءاللہ کوکٹیل کے اندر آپ کو دے رہے ہیں جی بریٹی اور ماشاءاللہ کمال چیزیں آپ کو ہم نے دکھانی ہے جی اے یہ ہو گیا جی سائیڈ پہ اب چیک کریں جی ماشاءاللہ ویو چیک کریں برڈز آپ دیکھیں ماشاءاللہ اچھا جی سلمان بھائی اس کا ریٹ دیں جی تینو ریڈ آئیز کا پیئر جی 6000 کا مل جائے گا ماشاءاللہ نیل ٹیل فلائی آل اوکے ہے کامن وائٹ ریڈ آئیز کا پیئر 4500 میں مل جائے گا گرے اور پل کا پیئر 3500 میں مل جائے گا جی کیا بات ہے انشاءاللہ کوالٹی کے ساتھ ملیں گے جی اس میں دیکھیں جی ایگزیبیشن کے 2 میل ہیں صرف اور صرف 4000 کا ایک میل مل جائے گا ٹی سی پی کرسٹ کے ماشاءاللہ کنگ سائز میں ایک پیئر ہے 4000 کا مل جائے گا ہوگو کا پیس 1000 روپے میں مل جائے گا کوئی سا بھی لے لیں جی زبردست جی پیچھے یہ پیئر ماشاءاللہ بیٹھا ہوا ہے 2000 کا مل جائے گا بلو زبردست اس کے علاوہ جی گرین چی کنور پائن ایپل کنور جس بھائی کو چاہیے ہو صرف اور صرف 10000 میں پیئر مل جائے گا جی بلو سینیمن کا پیئر بھی گھر رکھا ہوا ہے 14000 کا مل جائے گا جی کیا بات ہے جی ماشاءاللہ جاوا ماشاءاللہ چڑیا 3000 کا وائٹ کا 3000 سلور گرے کا 2500 میں پیئر مل جائے گا جی زبردست جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ جی یہ دونوں دکھائیں جی اس میں فشر کا پیئر 1500 کا مل جائے گا یوونگ اوپ لائن 2500 میں مل جائے گا اس کے علاوہ کامن لوٹینو 2500 میں مل جائے گا البائنو 2500 میں مل جائے گا ریڈ آئیز 5000 میں پرسناٹا ریڈ آئیز 4000 میں مل جائے گا پرسناٹا بلیک آئیز 2500 میں کریم انو کا پیئر 8000 میں مل جائے گا ڈک انو 6000 میں مل جائے گا زبردست ماشاءاللہ کیا بات ہے جی اس کے علاوہ رانا صاحب راہ اور کاٹھے کے بریڈر پیئر دستیاب ہیں جنہوں نے جن کی ہسٹری موجود ہے اپنے گھر کے پیئر ہیں 4-4 5-5 بچے دینے والے پیئر ہیں راہ کا پیئر 40000 میں مل جائے گا کاٹھے کا پیئر 10000 میں مل جائے گا جی کاٹھے کے جو بچے ہیں 1 سال کے 5000 میں مل جائیں گے راہ کا 26000 میں پیئر مل جائے گا جی ٹیم پیسوں کا بھی میں نے بتا دیا بڑے ٹیم پیس دستیاب ہیں جس بھائی کو چاہیے واٹس ایپ کریں ویڈیو پرووائڈ کر دی جائے گی لاسٹ ٹائم رانا صاحب ایرانی تتر کے بارے میں انٹروڈیوس کروایا تھا ماشاءاللہ بڑا اچھا رسپانس آیا ہے جس بھائی کو ایرانی تتر میں بچے اڈلٹ بڑا پیئر چاہیے ہو وہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں 03127889981 کارگو آل اوور پاکستان اویلیبل ہے محمد سلمان نام ہے مغل پورہ لاہور لوکیشن ہے تمام بھائیوں سے درخواست ہے کال کی بجائے واٹس ایپ پر میسج کیا کریں سگنلز کا ایشو ہوتا ہے تھوڑا واٹس ایپ پہ میسج کر دیں گے تو 100% آپ کو رپلائی آ جائے گا جی جی میں بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تمام دوستوں سے واٹس ایپ پہ میسج کیا کریں ٹھیک ہے رپلائی آپ کو آئے گا اور کوشش کیا کرے وائس میسج کر دے نوٹس کر دے جو بھی کر دے میسج کیا کرے میسج کرنے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ بندہ جب بھی اپنا اکاؤنٹ دیکھتا ہے اس کے پتہ چل جاتا ہے کہ جی میں اس ٹائم اس بندے کو یہ چیز مانگ رہا ہے میرے پاس ہے تو جواب دے رہتا ہے نہیں ہے تو پھر بھی جواب دے رہا ہے سلمان بھائی بہت مہربانی بہت مہربانی سر بہت اچھا ناظرین میں اپنے دوستوں کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ یہ جو بات سلمان بھائی نے کی ہے وہ ہے کیا اصل میں ہو یہ رہا ہے کہ جتنا بگ برڈ ہے اس کا انڈا ذیل ہو رہا ہے پچھلی بار پچھلے سیزن کے اندر گرے پیرٹ کا انڈا جو ہے 55000 روپے کا انڈا سیل ہوا ہے 55000 روپے کا گرے پیرٹ کا انڈا گھر سے سیل ہوا ہے اور الحمدللہ الحمدللہ ہم ہیں پاکستانی ہم نے کبھی بھی کسی کو معافی مفی کوئی نہیں دینی ہم نے کبوتروں کے انڈے بھیجے جی ہم نے اس کے اندر ایسے ہی سلمان کبوتروں کے انڈے لوگوں نے ہم نے کیا کیا جی ہم پاکستانیوں نے یہ کیا باہر والوں کو
کہ وہ ہم سے انڈا لے رہے ہیں. بچہ ہمارا جب پچھلے سیزن میں بک رہا تھا 50 کا، 55 کا انڈا انہوں نے ہم سے لیا. ہم نے کبوتر کے انڈے ڈال کے انہیں دیا جی، ٹھیک ہو گیا. کبوتر کے انڈے ڈالے، ہماری بستی ہوئی. انہوں نے کہا اللہ دے بندے ہوا کہ جب بچے نکلے تو کبوتر کے. تو وہ بڑا ایک ہوا تھا، اور میرے قریب ہی ہے، میں بھائی کا نام نہیں لینا چاہتے، میں اس بندے کو بائی فیس بھی جانتا ہوں اور جس کا یہ کارنامہ ہے. اور چلتے ہیں جی آگے. اور اس لیے بچے کا تھوڑا ریٹ تیز ہوگا کیونکہ انڈا ہی سیل ہو جائے گا. جب انڈا ہی سیل ہو جائے گا، بچے ہیچ کم ہوں گے، ٹھیک ہو گیا. بچے ہیچ کم ہوں گے اور مارکیٹ میں جتنے آئیں گے، مارکیٹ کے اندر جب بچے آئیں گے تو اس کا یہ ہے کہ اس کا ریٹ تھوڑا تیز ہوگا. بہرحال یہ جڑا باہر جا رہا ہے، اندے نال جڑے سانو مسئلے مسائل آن گے. کچھ میرے دوست نا بڑی پبلسٹی کرتے پے نے اس چیز کی کہ جی انڈے سانو دیو، میری ویڈیو دے اتنے کھلو کے بھی کہ سانو انڈے دیو، انڈے جڑے نا ایز اف این جی جان گے، این جی جان گے. اندر جڑے مسئلے مسائل، ایک تو بچے کا ریٹ زیادہ ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. انجنا جڑے نقصانات ہو گئے، تمہیں نقصانات دس دیا، بچے کا ریٹ زیادہ ہو گیا. اس تو بعد وہ دوست میرے جڑے کہ بچہ سیل کرتے پے سی مارکیٹ کے، بچہ سیل کرتے پے سی، انہوں کی روزی روٹی بھی گئی، اس بعد فیڈ والے کا کام بھی گیا، ٹھیک ہو گیا. ہر چیز کا نقصان. اس تو بعد سب نو وڈا جڑا سانو لوس ہونا ہے نا، سارے پیر کا نقصان ہے کہ جدو اسی پیر دے انڈے چک لینے ہاں، پیر دی جڑے اندر ہوندی نا بچے پالن دی، وہ ختم ہو گئی. پیر بیکار، پورا سیزن تے انڈے چک چکے ہوں، ویچی جائے گا. تو غور و فکر والی گل ہے کہ تسی اپنے، میں تمام بریڈر نو کہنا کہ انڈے ویچنا چاہتے ہو کہ نہیں ویچنا چاہتے، وہ تو اپنا میٹر ہے گا. چیزاں ساری تمہیں میں دس دیتی جی، تو اگے چلنے جی، تمہیں اگے ویڈیو دکھانے ہیں، تو ویڈیو کے نال رہنا، اس طرح ہی معلومات تھوڑی تھوڑی تھوڑے نال سانجھی کرتا جاوا گا، تو اگے چلتا جاوا گا. چلو جی. وعلیکم السلام عبد الرحمان بھائی، کی حال ہے؟ الحمدللہ رضا، تو سناؤ ٹھیک ٹھاک ہو؟ الحمدللہ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ ڈسپلے چیک کر سکتے ہیں. پہلا تے ماشاءاللہ سرکار دی احمد جناب، مرحبا جی، احمد منٹھار دی احمد، ٹھیک ہے جی. تے الحمدللہ میٹھے میٹھے ناماں دے صدقے تاں ریٹ وی اللہ دے حکم نال میٹھے میٹھے دینے دے، ٹھیک ہے جی. زبردست جی، زبردست، صرف 1800 روپے کا. تے دوجی گل اے کہ راں صاحب بڑے بھراواں دی تانوں سلاماں آئیاں نے. وعلیکم السلام. مین جڑے اوورسیز بھرا، تانوں پتہ ہے کہ ساڈا نام وی تسی اوورسیز توں پاتا ہے، الحمدللہ. تے بہت بھراواں تانوں سلام دعا دتی کہ جناب راں صاحب میرے سلام کہہ دینا، ٹھیک ہے جی. تے آ جاؤ ماشاءاللہ ویڈیو دی طرف، تانوں ریٹ وہاندے ہاں، ٹھیک ہے جی. اچھے اچھے تے پیارے پیارے ریٹ آ جی. اچھا جی، لو بجٹ تو رہاں تھا پہلے سٹارٹ کرتے ہیں. بجیز دے جوڑے میرے کو پیج ہے، ٹھیک ہے جی. بچ ریڈ آئیز نے، بچ بلیک آئیز نے، ٹھیک ہے جی. صرف مل جائیں گے تمہیں 600-600 کے حساب سے، 600-600 کے حساب سے، ٹھیک ہے جی. تھلے آ جاؤ ماشاء اللہ، میرے کو کنور پے نے، ٹھیک ہے. کنور کے پیر سارے ڈی این اے پیر نے ماشاء اللہ. رات میں سیالکوٹ پیر بھجوائے نے ڈی این اے کے نال، ٹھیک ہے جی. یہ ڈی این اے پائن ایپل اویلیبل ہے، 18-20 پیر میرے کو اویلیبل ہیں، ٹھیک ہے جی. اچھا پائن ایپل کنور دیا فیمیل لینے نے، گرین چیک کے میل ہے، ٹھیک ہے جی. نہ 15,000، نہ 13,000، نہ 12,000، صرف 11,500 روپے جی پیر، ٹھیک ہے جی. اس کو بعد ماشاء اللہ ادھر آؤ، رمب کا پیر چیک کر لو ماشاء اللہ، اچھی کوالٹی والا، ٹھیک ہے جی. نہ 18,000، نہ 16,000، نہ 15,000، صرف 14,500 روپے کا، ٹھیک ہے جی. اس کو بعد تھلے آ جاؤ لٹینو رمب، ٹھیک ہے جی. میل ہے جی، صرف مل جائے گا 8,000 روپے کا. روزا برگی ریڈ آئس کا میل ہے جی، ٹھیک ہے جی. صرف مل جائے گا 6,000 روپے کا، ٹھیک ہے جی. اس کو بعد ماشاء اللہ جاوا آ جاؤ، جاوا سدکے جاوا واری جاوا ہے جی. ایرکی سنڈے کا ریٹ ہی رہا صاحب، اگلی بار ریٹ چڑھ گیا جی، ٹھیک ہے جی. صرف 1750 روپے سلور گرے کا، ٹھیک ہے جی. 2800 روپے سلور کا، ٹھیک ہے جی. 2900 روپے کا وائٹ کا جناب، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت پیارے ماشاء اللہ جناب. ادھر آئے ہو تو فون دے پٹھیاں پٹھے ریڈی نے ماشاء اللہ، ٹھیک ہے جی. نہ 18,000، نہ 15,000، ٹھیک ہے. نہ 13,000، نہ 12,000، صرف 10,500 جوڑا دے دے، 10,500 کا ماشاء اللہ، ٹھیک ہے جی. اس تو بعد ماشاء اللہ ادھر آئے ہو، چڑی تھانوں آئیے چڑی مار بھائی، ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ. لٹینو کامن گولڈین کے پے نے میرے کو، ٹھیک ہے جی. یہ تمہیں مل جائے گا صرف 7,000 روپے کا، ٹھیک ہے جی. تھلے بھی آئے ہو، اور فیس کا بھی 7,000 روپے کا مل جائے گا تمہیں، ٹھیک ہے. تھلے آئے ہو، بلیک مونیا ہے جی، ٹھیک ہے جی. یہ تمہیں ملے گا صرف 2,000 روپے کا پیر، ٹھیک ہے جی. اس تو بعد تھلے آئے ہو ماشاء اللہ، ایگزیبیشن زیبرا کے پیر نے، یہ 2,000 روپے کا پیر ہے، ٹھیک ہے. کٹھے لے گا 3 پیر 1500 حساب لا دوں گا، ٹھیک ہے جی. شافٹیل کا پیئر صرف تمہیں ملے گا 7,000 روپے کا، ٹھیک ہے جی. تو اس کو بلاک جڑا ہے جی آل پنچ کا، وہ بھی تمہیں ملے گا 7,000 روپے کا، ٹھیک ہے جی. اوپر آ جاؤ، یہ کومن کا پیئر جی، سپلٹ لٹینو ہے جی، ٹھیک ہے جی. صرف 8,000 روپے کا پیئر مل جائے، 8,000 اتنے آ جاؤ لٹینو کا پیئر جی، یہ تمہیں مل جائے نہ 12,000، نہ 11,000، ٹھیک ہے جی. تو نہ 10,000، صرف 9,500 روپے پیئر مل جائے، ٹھیک ہے جی. اس کو بعد ٹھیک ہے جی،
ਇਹ ਯੂਰੋ ਫਿੰਚ ਸਿਰਫ ਸਿਰਫ 800-800 ਰੁਪਏ ਦਾ ਪੇਅਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਥੱਲੇ ਆ ਗੋਲਡਨ ਫਿੰਚ ਹੈਗੀ ਜੇ, ਇਹ ਸਿਰਫ 500-500 ਦਾ ਪੇਅਰ। ਸਹੀ ਹੋ, ਯੂਰੋ ਬੈਂਗਲਾ ਆਈ ਜੇ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏ ਸਿਰਫ 1500-1500 ਰੁਪਏ ਦਾ ਪੇਅਰ। ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਆਇਓ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਿਨੀ ਜਾਵਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਸਿਰਫ ਸਿਰਫ ਜਨਾਬ 1000-1000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਪੇਅਰ। ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜੀ। ਥੱਲੇ ਕਾਮਨ ਬੈਂਗਲਾ ਆਈ ਸਿਰਫ 700-700 ਰੁਪਏ ਦਾ ਪੇਅਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਹ ਪਏ ਜੇ ਨੋਰਮਲ ਫਿੰਚਿਸ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ 600-600 ਰੁਪਏ ਦਾ ਪੇਅਰ। ਥੱਲੇ ਡਵ ਦਾ ਪੇਅਰ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ ਜਨਾਬ 600-600 ਰੁਪਏ ਦਾ ਪੇਅਰ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਕੁਝ ਭਾਈ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਲੱਭੜ ਵੇਖਦਾ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸਾਡਾ ਰੁਕਦਾ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਇਧਰ ਆਓ, ਰੇਟ ਚੈੱਕ ਕਰੋ। ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜੀ, ਪਾਰ ਬਲੂ ਯੂਵਿੰਗ ਓਪਲਾਈਨ ਨਾਲ ਗ੍ਰੀਨ ਯੂਵਿੰਗ ਓਪਲਾਈਨ ਦਾ ਪੇਅਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅਤੇ ਗ੍ਰੀਨ ਯੂਵਿੰਗ ਨਾਲ ਗ੍ਰੀਨ ਯੂਵਿੰਗ ਦਾ ਪੇਅਰ, ਇੱਕ ਪੇਅਰ 2500 ਦਾ, ਦੋ ਪੇਅਰ ਲਵੋ 4000 ਰੁਪਏ ਦੋ ਪੇਅਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਪਾਰ ਬਲੂ ਪੈਸਟਲ ਇਨੋ ਦਾ ਪੇਅਰ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕ੍ਰਿਮੀਨੋ ਦਾ ਮੇਲ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤਿੰਨੋਂ ਪੀਸ ਸਿਰਫ 6000 ਰੁਪਏ ਦੇ, 6000, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਲਬਾਈਨੋ ਦਾ ਜੋੜਾ 2000 ਰੁਪਏ ਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਵਿੱਚ ਬਲੂ ਫਿਸ਼ਰੀਆਂ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਪੈਸਲ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਚਾਰੋ ਪੇਅਰ ਇਕੱਠੇ ਲਏਗਾ ਸਿਰਫ 1500-1500 ਦਾ ਜੋੜਾ, ਕਿਆ ਬਾਤ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਹੈ ਦੇਖੋ, ਕੋਮਲ ਲਟੀਨੋ ਦਾ ਪੀਚ ਫੇਸ ਦਾ ਪੇਅਰ, ਇੱਕ ਪੇਅਰ ਲੋਕ 2500 ਰੁਪਏ, ਦੋ ਲੋਕ 4000 ਰੁਪਏ ਦੋਵੇਂ। ਜ਼ਬਰਦਸਤ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਰਾਹ ਕਾਠੇ ਦੇ ਵੱਡੇ ਜੋੜੇ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਔਰ ਕਾਠੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ, ਕਾਰਗੋ ਆਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਤਬੀਅਤ ਨਸਾਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਹਤ ਦੇ, ਅੱਜ ਥੋੜ੍ਹੇ ਢਿੱਲੇ ਢਿੱਲੇ ਲੱਗ ਰਹੇ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਐਂਡ ਹੋ ਗਿਆ, ਐਂਡ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਚਲੋ ਜੀ, 7 ਵਜੇ ਦਾ ਉੱਠੇ ਆ। ਓਹ ਹੋ, ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ 03034144040 ਦਰਮਾਨ ਨਾ ਜੇ, ਵਟਸਐਪ 'ਤੇ ਰਾਬਤਾ ਕਰੋ। ਕਾਰਗੋ ਆਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅਵੇਲੇਬਲ ਜੇ, ਬਰਡ 'ਚ ਕੋਈ ਵਰਾਇਟੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੋਏ ਤਸਵੀਰ ਸੈਂਡ ਕਰੋ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਅਸਲਾਮੁਅਲੈਕੁਮ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ। ਮੂਸਾ ਭਾਈ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਸ਼ੁਕਰ ਅੱਲਾ ਦਾ, ਆਪ ਸੁਣਾਏ? ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਜ ਮਾਰਕੀਟ 'ਚ ਕੀ ਰੇਟ ਦੇਣ ਲੱਗੇ ਹੋ? ਮਾਰਕੀਟ ਮੇ ਆਜ ਸਭਸੇ ਕਮ ਰੇਟ ਦੇਂਗੇ, ਸਭਸੇ ਕਮ ਰੇਟ ਦੇਂਗੇ। ਪੱਕੀ ਬਾਤ ਹੈ? ਪੱਕੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਚਲੋ ਜੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਆ ਜਾਏ। ਕੀ ਕੀ ਰੇਟ ਦਿੱਤੇ ਆ ਮੂਸਾ ਭਾਈ ਜੀ? ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ, ਜਾਵੇ ਗ੍ਰੇ ਜਾਵੇਗਾ ਜੋੜਾ 1500 ਰੁਪਏ ਦਾ। ਆ ਹਾ ਹਾ ਹਾ, 1500 ਰੁਪਏ ਦਾ ਜੀ, ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਨੀਚੇ ਕੋਮਲ ਲਟੀਨੋ ਆ ਗਿਆ, ਕੋਮਲ ਲਟੀਨੋ ਦਾ ਜੋੜਾ ਮਿਲੇਗਾ ਸਿਰਫ 1800 ਰੁਪਏ ਦਾ। ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜੀ, ਜ਼ਬਰਦਸਤ, ਸਿਰਫ 1800 ਰੁਪਏ ਦਾ। ਇਹ ਨੀਚੇ ਆ ਗਈ ਫਿੰਚ, ਆ ਗਈ ਬੈਂਗਲਾਈਜ, ਆ ਗਈ ਵਾਈਟ, ਆ ਗਈ ਸਿਰਫ 800 ਰੁਪਏ ਦਾ ਜੋੜਾ। 800 ਰੁਪਏ ਦਾ ਜੋੜਾ ਜੀ, ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। 800 ਰੁਪਏ ਦਾ। ਇਹ ਨੀਚੇ ਆ ਗਈ ਡਵ, ਆ ਗਈ ਡਵ ਦਾ ਜੋੜਾ ਸਿਰਫ 500 ਰੁਪਏ ਦਾ। ਸਿਰਫ 500 ਰੁਪਏ ਦਾ ਡਵ ਦਾ ਜੋੜਾ। ਰੌਣਕਾਂ ਲਾਤੀਆਂ ਜੇ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇਹ ਪਾਰ ਬਲੂ ਆ ਗਿਆ, ਪਾਰ ਬਲੂ ਸਪਲੀਟੀਨੋ ਦਾ ਪੀਸ, 1000 ਰੁਪਏ ਦਾ, 2000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਜੋੜਾ। ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜੀ, 2000 ਚ ਜੋੜੇ ਬਣਾਓ, 2000 ਚ ਜੋੜੇ ਬਣਾਓ। ਹਾਂਜੀ, ਪਾਰ ਬਲੂ ਵੋ ਵੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ। ਇਸ ਕੇ ਬਾਅਦ ਆ ਗਿਆ ਇਹ ਡਕੀਨੋ ਆ ਗਿਆ, ਅਲਬਾਈਨੋ ਰੈਡ ਆਈਜ਼ ਆ ਗਿਆ, 2000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਜੋੜਾ। ਅਬੇ ਭਾਈ, ਲਾਲੂ ਖੇਤ ਮੈਂ ਖੜਾ ਹੂੰ, ਰੇਟ ਸੁਣ ਲੈ। ਲਾਲੂ ਖੇਤ ਮਾਰਕੀਟ ਕਾ ਰੇਟ ਦੇ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਨਿਊ ਅਪਡੇਟ ਦੇ ਰਹਾ। ਭਾਈ ਜ਼ਰਾ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ, ਆ ਕੈਸੇ ਪੀਸ ਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਆ ਮੂਸਾ ਭਾਈ ਆਏ, ਮੂਸਾ ਭਾਈ ਰੇਟ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਕਰਾਂਚੀ ਵਾਲੇ ਦੇ ਦੇ। ਕਰਾਚੀ ਸੇ ਵੀ ਕੰਮ ਦੇ ਰਹੀਏ ਜਨਾਬ। ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ, ਵਾਲੇ 2250 ਰੁਪਏ ਕੀ ਖਰੀਦਦਾਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਹਮ 1000 ਰੁਪਏ ਕਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਦੇ ਰਹੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ, ਬੜੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਅੱਛਾ ਮਾਰਕੀਟ ਜੇ ਲਾਹੌਰ ਸ਼ਾਲਾ ਮਾਰ ਕੇ ਲਾਲੂ ਖੇਤ ਮਾਰਕੀਟ ਬਣਾ ਦੀ ਹੈ, ਉਸਸੇ ਵੀ ਅੱਛੀ ਬਣਾਏਗੇ ਹਮ। ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੋ ਗਿਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਆਪਕੇ ਮੁਹੱਬਤ ਤੇ ਪਿਆਰ ਕਾ ਬੜਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਜਰਾ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਕੋ ਕਿਤੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਘੂਮ ਕੇ ਦਿਖਾਏ ਜੀ। ਕ੍ਰਿਮੀਨੋ ਮਾਰਕੀਟ ਮੇ 3500-4000 ਕਰਾਚੀ ਕਾ ਰੇਟ ਹੈ, ਹਮ 2500 ਰੁਪਏ ਮੇ ਦੇਂਗੇ। ਸਦਕੇ ਮੈਂ ਵਾਰੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਐ ਲੋ ਕ੍ਰਿਮੀਨੋ ਦੇਖ ਰਹੇ, ਵੀਡੀਓ ਮੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ, ਇਹ ਕ੍ਰਿਮੀਨੋ ਕਾ ਪੀਸ ਹੈ, ਸਿਰਫ 2500-2500 ਰੁਪਏ ਮੇ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਪੈਸਟਲ 1500 ਰੁਪਏ ਮੇ ਕਰਾਚੀ ਕਾ ਰੇਟ ਹੈ, ਹਮ ਲਾਹੌਰ ਮੇ 1000 ਰੁਪਏ ਕਾ ਪੀਸ ਦੇ। ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, 1000 ਰੁਪਏ ਮੇ ਪੀਸ ਦੇ ਦੇ। ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜੀ, 1000-1000 ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਕੱਢੋ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਇਹ ਹੋਤੀ ਹੈ ਜੀ ਫੇਵਰੇ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਫੇਵਰੇ ਆਪਕੋ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਮਜ਼ਾ ਖੂਬ ਲੇ, ਇੰਜੋਏ ਕਰੇ। ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਸਸਾ ਸਸਾ ਪਰਿੰਦਾ ਆਪਕੋ ਸਾਰਾ ਦਿਖਾਏ ਜੀ। ਔਰ ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਸੁਣੋ, ਕਰਾਂਚੀ ਵਾਲੇ, ਕਰਾਂਚੀ ਵਾਲੇ ਸੇ ਵੀ ਕਮ ਰੇਟ ਦੇ ਦਿਆ ਮੂਸਾ ਭਾਈ ਨੇ। ਮੂਸਾ ਭਾਈ ਕਹਾਂ ਸੇ ਲਿਆ? ਘਰ ਸੇ ਆਇਆ ਜਨਾਬ, ਇਹ ਕਿ ਕਰਾਚੀ ਸੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਕਰਾਚੀ ਸੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਕਰਾਚੀ ਸੇ ਆਇਆ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਇਹ 2500 ਰੁਪਏ ਦਾ ਦਾਣਾ ਹੋਣਾ ਥਾ। ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ, ਆਪਣਾ ਨੰਬਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੇ ਜੀ। ਨੰਬਰ ਹੈ ਮੇਰਾ 03214131612, ਉਰਦੂ ਮੇਂ 03211421312। ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਮੇਰੀ ਸ਼ੇਹੂਪੁਰ ਹੈ, ਕਾਰਗੋ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜਨਾਬ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਜੀ, ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ। ਸੁਭਾਨ ਭਾਈ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਜੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ, ਠੀਕ ਠਾਕ, ਦੁਆਇਆਂ ਨਾਲ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਹਮਾਰੇ ਪਿਆਰੇ ਵੀਵਰ ਕੇ ਲਈ ਆਪ ਕੌਣ ਕੌਣ ਸੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੈ ਔਰ ਕਿਆ ਕਿਆ ਘਰ ਮੇਂ ਪੜਾ, ਬਤਾ ਦਈਏ। ਆਜ ਹਮ ਮਾਰਕੀਟ ਮੇਂ ਆਏ ਹੈ ਵੈਸੇ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲਈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕਾਫੀ ਕਸਟਮਰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਥੇ, ਯਾਰ ਸੁਭਾਨ ਭਾਈ ਆਪ ਮਾਰਕੀਟ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਆਤੇ, ਮਾਰਕੀਟ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਆਤੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਕਾਫੀ ਜੋ ਮਾਲ ਹੈ, ਬਰਡਸ ਹੈ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਆਨਲਾਈਨ ਸੇਲ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਬਿਗ ਵਰਾਇਟੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ, ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਮਾਰਕੀਟ ਮੇਂ ਹਮ ਨਹੀਂ ਆਤੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਆਗੇ ਮੌਸਮ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਚੇਂਜਿੰਗ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੌਸਮ ਮੇਂ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਰਕੀਟ ਆਇਆ ਕਰਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸ ਕੇ ਇਲਾਵਾ ਘਰ ਮੇਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਰਾਹ ਕੇ ਬਰੀਡਰ ਪਏ ਹੋਏ ਹੈ, ਗ੍ਰੀਨ ਰਿੰਗ ਨੈਕ ਪੜਾ ਹੁਆ ਹੈ ਔਰ ਕਲਰ ਰਿੰਗ ਨੈਕ ਮੇਂ ਤਮਾਮ ਵਰਾਇਟੀ
کسی بھی میرے ویور نے کسی بھی میرے بھائی نے کوئی سیٹ اپ سیل کرنا ہو بگ برڈ میں، 10 پیئر 20 پیئر 50 پیئر 100 پیئر انشاءاللہ ہم بائے کرنے کے لیے ریڈی ہیں، ٹھیک ہے جی، الحمدللہ ریٹ بھی انشاءاللہ وہ دیں گے، انشاءاللہ مارکیٹ سے اچھا ریٹ دیں گے، ٹھیک ہے، چیز اچھی ہوگی انشاءاللہ پیسے بھی اچھے ہوں گے، ٹھیک ہے جی، الحمدللہ، ٹھیک ہے جی. باقی موبائل نمبر ہے میرا 0310-412-3030، سفیان رانا میرا نام ہے، کارگو آل اوور پاکستان اویلیبل ہے، واٹس ایپ بھی میرا اسی نمبر پہ بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی، بہت مہربانی جی، شکریہ، جزاک اللہ، تھینک یو سر. وعلیکم السلام. کیا جی سر، اللہ کا شکر، ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر. رونق لگی ہے جی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی، دیکھو پیلا ہی پیلا، پیلا ہی پیلا، کیا بات ہے جی، ماشاء اللہ. کومن لٹینو، ہاں جی کومن لٹینو دا بریڈر پیئر ہے گئے، یہ 2500 روپے دا پیئر جی، جی میرا کوئی بھائی کوئی 2-3 پیئر خریدے گا 2000 دے حساب نال پیئر دے دے، 2000 دے حساب نال ناظر مل جان گے. پیئر چیک کرو جی، کیا بات ہے جی، رونق لگی ہے جی، آہا ہا کیا بات ہے. اس کے علاوہ میرے کو سلور جاوا، یہ بریڈر پیئر ہے گئے، یہ 2500 دا پیئر مل جائے گا ماشاء اللہ. وائٹ اے انو کوکٹل، یہ انو تے کامن وائٹ، اے پیئر ہے گا جی، اے تانوں 4000 روپے دا پیئر مل جائے گا، 4000 روپے دا پیئر، ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ سر اے دو پیئر ہے گئے، یہ ایک البائنو سپلٹ دا پیئر ہے گا، یہ ڈی این اے دے نال 4000 روپے دا کریمینو تے انٹو سپلٹ دا پیئر ہے گا، یہ بریڈر 6000 روپے دا، دو پیئر ہے گئے 10000 روپے دے، دونوں پیئر 10000 روپے دے، دو پیئر، ٹھیک ہو گیا. کارگو سر آل اوور پاکستان جی، کانٹیکٹ نمبر 0323-84-5258، لوکیشن میری لاہور شالامار باغ دروگے والا. تھینک یو جی، اوکے. وعلیکم السلام رانا صاحب، الحمد للہ رانا صاحب، طبیعت صحت ٹھیک؟ الحمد للہ الحمد للہ، تاڑیاں دعاواں اللہ تعالیٰ تمہیں صحت تندرستی دے دے، ہمیں خوش عباس تے ماشاء اللہ بہترین گل بات کرتے رہو لوگوں کے واسطے، لوگوں کے جناب جڑا نا سہولتاں واسطے، سہولتاں پیدا کرن واسطے. بالکل جی، آؤ بھائی جان کرو شروع، بسم اللہ کرنے ہیں ناظرین، ماشاء اللہ سٹارٹ کرنے ہیں. حاجی صاحب کو کی ہے گا جی، اے بسم اللہ جی. اے جی میرے کو جناب پار بلو اوپ لائن ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جی، اور ایک پائٹ دے وچ جوڑا ہے جی پار بلو اوپ لائن دا، تے ایک جناب سمپل اوپ لائن ہے جی، یہ سارا سپلٹ انو مال ہے جی. یہ جی 6000 روپے کا پیئر ملے گا، فائنلی 6000 کا. اچھا جی، یہ ایک جناب پار بلو جڑا نا اپنا پیسٹل انو دا پیئر ہے، یہ 5000 روپے کا مل جائے گا جی. ہاں جی، یہ جی میرے کو پار بلو ہے جی، سپلٹ انو کنفرم ہے جی، صرف 4000 روپے کا رانا صاحب کے ریفرنس نال جوڑا ملے گا جی، سب بریڈر مال ہے جی، کوئی پٹھا پٹھا نہیں ہے. ادھر آ جاؤ جی. اچھا بھائی جان، اے جناب جڑا نا گرین اوپ لائن ہے جی، جی وڈے بریڈر جوڑے نے بریڈ کرتے آئے نے، یہ جی صرف اونلی 4000 روپے کا جوڑا مل جائے، 4000. ہاں جی، اچھا جی، اے جی میرے کو جناب کونٹیڈی دے وچ البائنو ہے، سپلٹ کنفرم انو، وڈے جوڑے بریڈر جوڑے چلے ہوئے جوڑے، جڑے مطلب تسی انتظار نہیں کرو گے، جاؤ بریڈ تے لاؤ تے بریڈ لو، بریڈ لو، صرف 3500 روپے دا رانا صاحب دے ریفرنس نال، زبردست. اس تو بعد جی میرے کو ڈیکینو دے پیر پے نے جی، تین پیر ڈیکینو دے پے نے میرے کو جی، بالکل بریڈر پیر جڑے بریڈ کر کے آئے ہوئے نے، بہترین ہیلدی ایکٹیو موٹے تازے بہترین قسم دے، تے او جناب تانوں 4500 روپے دا ایک پیس ملے گا جی، کیونکہ بریڈر، ہاں جی، ود ڈی این اے نے، ٹھیک ہے جی، تے یعنی کہ ہن ڈی این اے دی ضرورت نہیں، وہ بریڈ کر چکے نے، اسی سارا کچھ دیکھ لیا انہاں دا بہترین طریقے نال، تے او جی 4500 دا پیس ملے گا. اس تو بعد جناب میرا فون نمبر 0301-450-7085 ہے، واٹس ایپ بھی میرا اسی نمبر تے ہے، اور کارگو آل اوور پاکستان ہے، لوکیشن میری جی لاہور علی ٹاؤن، جڑا ٹھوکر والا علی ٹاؤن ہے وہ میری لوکیشن ہے جی. باقی جی رانا صاحب دا چینل لائک سبسکرائب کیتا کرو، دوستاں شیئر کیتا کرو، ساڈے لئی محنت کردے نے، تواڈے لئی وی محنت کردے نے، تے اے محنت دا سلا جی تسی اس طرح دیا کرو، اللہ تعالیٰ تانوں عزت اور ایمان دے، اور سب بھائی بہناں نوں جڑا نا اپنی حفظ و امان وچ رکھے جی. اللہ حافظ جی، تھینک یو سر. وعلیکم السلام عبداللہ بھائی، کی حال ہے جی؟ الحمدللہ رانا صاحب، تسی ٹھیک ٹھاک ہو؟ الحمدللہ. ساڈے پیارے ویور لئی کیڑیاں کیڑیاں زبردست چیزاں لے کے آئے ناظرین، ذرا چیک کرو، کمال دیاں چیزاں آ گئیاں جی، بہت کوالٹی والی رانا صاحب چیزاں لے کے آئے ہیں جناب، ماشاء اللہ کنفرم بریڈر پیئر گارنٹی دے نال. ریٹ کتنا رانا صاحب؟ ریٹ بہت مناسب ہے رانا صاحب، ریٹ دا 15000 روپیہ، لیکن جشن عید میلاد النبی دی خوشی وچ انشاءاللہ دوستاں نوں 1000 روپیہ ڈسکاؤنٹ نہیں، دو نہیں، اکٹھا 3000 روپیہ ڈسکاؤنٹ دتا جائے گا. سبحان اللہ جی، سبحان اللہ، ماشاءاللہ. صرف اور صرف رانا صاحب 12000 روپیہ دا پیئر دتا جائے گا دوستاں نوں، بریڈ دی انشاءاللہ گارنٹی ہوئے گی، زبردست. اک ایکسٹرا میل یلو سرٹیفکیٹ کنوٹ دا، او رانا صاحب 12000 روپیہ دا ود ڈی این اے ملے گا دوستاں نوں، زبردست ہو گیا جی.
اور اس طرح جی دیکھو ماشاء اللہ یہ ڈی این اے میرے کول نے سارے، ٹھیک ہے جی، یہ یلو سائڈ دے جناب، یہ سن کنور دے سارے ڈی این اے جی والے، اچھا جی سن کنور دے بھی ہے تے یلو سائڈ دے بھی ہے جی جی ماشاء اللہ سارے ڈی این اے، نیچے والا دکھا دیو ذرا میں اپنے جی ماشاء اللہ دیکھو جی ریڈ انار ماشاء اللہ ہائی ریڈ فیکٹر ہے صاحب جی، یلو سائڈ کنور دے پٹیاں پٹے اے ود آؤٹ ڈی این اے جی، ود آؤٹ ڈی این اے اے ماشاء اللہ ویورز نو صرف اور صرف 16000 روپے دا پیر مل جائے گا، اچھا ود ڈی این اے جڑے گئے نے تے میل فیمیل کنفرم کر دیو گے جی انشاءاللہ، اگر کوئی دوست کہے گا ڈی این اے کروا دیں گے انہاں نوں ڈی این اے کروا جی جی، اور اس علاوہ رن صاحب ماشاء اللہ اپنے کو رنگ نیک کا پیئر پیا ایک 55000 ریٹ ہے، لیکن جو بھی دوست رانا پیٹس اکیڈمی چینل سبسکرائب کر کے اچھے کمنٹس کر کے مجھے سکرین شوٹ سینڈ کریں گے ان شاء اللہ دوستوں 5000 روپئے کا ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا، صرف اور صرف 50000 روپئے کا پیئر دیا جائے گا، رنگ 50000 روپئے کا پیئر ملے گا ماد ناظرین ماشاء اللہ ماشاء اللہ، تو عبداللہ بھائی ذرا اپنا نمبر شیئر کرنا جی جی، سن کنور ہے سن کنور ہے رہتا جی، پہلے سن کنور دکھاؤ جی رن صاحب ماشاء اللہ، سن کنور کے پٹیاں بٹے اپنے کو ود ڈی این اے رن صاحب ریٹ ہے 35000 روپیہ، لیکن جشن عید میلاد النبی کی خوشی دوستوں 3000 روپیہ ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا، صرف اور صرف 32000 روپے کا پیئر دیا جائے گا دوستوں 32000 روپے کا، اور رن صاحب ماشاء اللہ ایک ساڑی کوئی ایکسٹرا میل ہے بریڈر میل وہ سامنے لٹکیا جی، یہ نہ فی میل نے کرتی پلکنگ یہ اچھا ود ڈی این اے گرنٹی والا بریڈر میل ہے رن صاحب، یہ صرف دوستوں 15000 روپے کا دیا جائے گا ماشاء اللہ، اور اس علاوہ ماشاء اللہ اپنے کو بلو رنگ کا پٹا رن صاحب ایک 18000 ریٹ ہے، لیکن 17000 دن ان شاء اللہ دوستوں مل جائے گا جی، کیا بات ہے جی ماشاء اللہ، اور اس کے علاوہ جی ماشاء اللہ رانا صاحب اپنے کو کشمیری راہ دے مل جان گے بریڈر پیر، یلو رنگ نیک دے، بلو رنگ نیک دے، وائٹ رنگ نیک دے، افریقن گریڈ دے، الیکٹرس دے، انشاءاللہ بگ برڈز وچ آل ورائٹی اویلیبل ہے موجود ہے جی الحمدللہ ماشاء اللہ، رانا صاحب ماجد بھائی نے گوجرانوالہ دے وچ تانوں سلام کہہ رہے سی، ماجد بھائی وعلیکم السلام، وعلیکم السلام ماشاء اللہ بھائی نوں سن کنور دا پیر دینا ایک، ٹھیک ہے جی، تے انشاءاللہ دوستاں نوں بگ برڈز وچ آل ورائٹی ملے گی، کسی دوست نے اپنا برڈ سیٹ اپ سیل کرنا ہوئی رابطہ کر سکتے ہیں، کسی دوست نے برڈز دے والے نال کوئی انفارمیشن لینی ہو تے انشاءاللہ وہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، تے کانٹیکٹ نمبر میرا 0324465948 لوکیشن میری لاہور جڑے پل کارگو آل پاکستان اویلیبل ہے ماشاء اللہ، رانا صاحب کل مجھے ایک بندے کی کال آئی کہہ رہا یار کارگو کدھر کدھر کروا رہے، میں نے کہا یار کارگو پورے پاکستان میں اویلیبل ہے، میں کہتا یار کچے کے علاقوں میں مجھے برڈ چاہیے، ہاں نہیں کچے دے علاقے چ نہیں جا سکتے ناظرین، کچے دے علاقے چ اسی کارگو نہیں دے سکتے، ان کی وجہ ہے کہ کارگو جائے گا تو پھر آہو اگے تھی سمجھدار، میں نے کہا میں کہ یار اگر کوئی گاڑی جا رہی ہے کوئی بندہ جا رہا منو دسو میں برڈ ہینڈ اوور کر دوں گا، جڑا پہلے بندہ دین جائے نا پہلے ہوندے اسی بھی پیسے کٹھے کر رکھاں گے، ہاں جی میں کہا میری کوئی گارنٹی نہیں ہوئے گی سر، میں برڈ دے ہینڈ اوور کر دوں گا بس، اے میری گارنٹی، تے لنڈ بلوچ آ گیا ہن ٹینشن کوئی نہیں، ہاں جی تھینک یو سر، بہت شکریہ جزاک اللہ، السلام علیکم، وعلیکم السلام عدنان بھائی کی حال ہے، ٹھیک ٹھاک شکر الحمدللہ، عدنان بھائی ماشاءاللہ مارکیٹ چ کی لے کے آئے ہو، رانا بھائی اے ایک تے کوکٹل دا پیر ہے گا بریڈر پیر ہے گا 15 دن بریڈ نہ کرے پیسے واپس، اچھا ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے، اے پائن ایپل کنور دا پیر ہے گا، ایندے دو فیمیل نے ایک میل ہے گا ود ڈی این اے تے اے 3 سال پرانا جوڑا ہے گا، یعنی کہ ہاں جی اے اندا ڈی این اے گا، اے 3 سال پرانا پیر ہے گا، دو فیمیل نے ایک میل ہے گا، ٹھیک ہے، اچھا یہ پائن ایپل کی جی فیمیل ہے نا یہ پیر تھوڑے جی ٹیڑے ہے گئے، لیکن یہ نال گفٹ دیتی جائے گی، یہ ویسے نال دے رہے ہیں پیر اوکے گا، یہاں کا ریٹ 15000 ڈیمانڈ ہے لیکن 12000 کا دے گا، تین پیس 12000 وہ 6000 روپے کا ہے گا، 6000 ہاں جی، یہ پائٹ کے پیس نے وڈے پیس نے بریڈر پیس نے 1000000 روپے کا پیس ہے گا، 1000000 روپے کا پیس ہے گا، اپنا نمبر شیئر کرنا، نمبر میرا 0315-1995-395 کارگو دس ہزار ڈیل مل جائے گی، اس بعد کنفرم سپلٹ پیر پھر دو جوڑے صرف صرف 12500 تے مل جائیں گے، دو جوڑے داں گا بھائی، دو جوڑے ملیں گے، دو جوڑے ادھر آئیے، اچھا جی میں اپنے دوستاں دس دواں دو جوڑے ملیں گے، ٹھیک ہے ماشاءاللہ، یہ بجری دا پیر ہے گا جی، ٹھیک ہے 800 روپے دا جوڑا مل جائے گا، 800 روپے دا جوڑا جی، لائیو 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 لائیو، کیا بات ہے جی، وائٹ جا والا بریڈر پیر سپلٹ اوپل وی جی، لال اکھا لے بچے کردا بلیک اکھا لے، 4000 روپے دا جوڑا مل جائے گا، 4000 روپے دا جوڑا ادھر آئیے، کنور دے دو جوڑے پہ جی، ایک والا جوڑا ہے گا جی، ایک ادھر ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے جی، 12000 دا ایک ہے گا جی، اگر دونوں جوڑے لے لو گے 22000 دونوں جوڑے دے، 22000 روپے دے ماشاءاللہ کیا بات، ادھر آئیو کریمن ٹو ڈیکینو جوڑا 7500 روپے دا مل جائے گا جی، 7500 روپے دا جی ماشاءاللہ، ادھر آئیو جی،
ਦੋ ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ ਚਾਰ ਪੀਸ ਮਤਲਬ ਦੋ ਜੋੜੇ ਹੈਗੇ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਸਿਰਫ ਅਸੀਂ 4000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਮਿਲਾਂਗੇ ਭਾਈ। ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੋ ਗਿਆ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ। ਗ੍ਰੇ ਜਾਵਾ ਸਿਲਵਰ ਜਾਵਾ ਤੇ ਬਰੀਡਰ ਜੋੜੇ ਜੀ, ਸਿਰਫ ਸਿਰਫ 3000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਮਿਲ ਜੇ। 3000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਮਿਲੇਗਾ ਜੀ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਗ੍ਰੇ ਜਾਵਾ ਸਪਲਿਟ ਫਾਨ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਸਿਰਫ 3500-3500 ਦਾ ਜੋੜਾ ਹੈਗਾ ਜੀ। 3500-3500 ਦਾ ਜੋੜਾ ਕਰਾਇਓ ਜੀ। ਡਬ ਦੇ ਜੋੜੇ ਆ ਗਏ ਜੀ, ਸਿਰਫ ਸਿਰਫ 10000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਜੀ। 1000-1000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਜੋੜਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ। ਕਰਾਇਓ ਜੀ। ਇਹ ਦੋ ਜੋੜੇ ਥੱਲੇ ਪੇਜ ਦੋਨੋਂ ਜੋੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦੇ ਜਿਸ ਭਾਈ ਨੂੰ, ਸਿਰਫ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ 7000 ਰੁਪਏ ਦੋ ਜੋੜੇ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ। 7000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਦੋ ਜੋੜੇ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਇਸ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿੰਗ ਨੈਕ ਦੇ ਜੋੜੇ, ਬਰੀਡਰ ਜੋੜੇ, ਰਾਹ ਦੇ ਜੋੜੇ ਚਾਹੀਦੇ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਯੂਜ਼ ਕੇਜ ਪੇਜ ਅੱਡੇ ਬੋਕਸ ਵਗੈਰਾ ਪਏ ਜੇ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ। ਕਾਰਗੋ ਆਲ ਓਵਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੈ। ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ, ਵਟਸਐਪ ਨੰਬਰ 0324-4499-311। ਅਸਲ ਜੀ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਸਰ ਭਾਈ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਭਾਈ, ਆਪ ਸੁਣਾਏ? ਇਹ ਵਨ ਅੱਲਾ ਕਾ ਕਰਮ, ਆਪ ਸੁਣਾਏ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ। ਹਮਾਰੇ ਵੀਵਰ ਕੇ ਲਈ ਮਾਰਕੀਟ ਮੇਂ ਕਿਆ ਕਿਆ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਾਏ ਹੈ ਜੀ? ਆਪਕੇ ਵੀਵਰਸ ਕੇ ਲਈ ਮਾਰਕੀਟ ਕੇ ਅੰਦਰ ਯੈਲੋ ਰਿੰਗ ਨੈਕ ਕੇ ਪੀਸ ਹੈ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੰਤਹਾਈ ਮੁਨਾਸਿਬ ਪੀਸ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ਸ ਮੇਂ ਹੋਂਗੇ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਪੇਅਰ ਹੈ, ਇਸਕਾ ਇੱਕ ਪੀਸ ਕਾ ਇੱਕ ਨੇਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇੱਕ ਨੇਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਲਾਇੰਗ ਸ਼ਲਾਇੰਗ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਆਲ ਓਕੇ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਸ ਭਾਈ ਕੋ ਚਾਹੀਏ ਹੋਂਗੇ 40000 ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ 36000 ਕਾ ਜੋੜਾ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਨੀਚੇ ਹੈ, ਇਸਕਾ ਵੀ ਇੱਕ ਪੀਸ ਕੀ ਟੇਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਆਲ ਓਕੇ ਹੈ। ਜਿਸ ਭਾਈ ਕੋ ਚਾਹੀਏ ਹੋਗਾ 26000 ਕਾ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। 26000 ਛੇ ਛੇ ਮਹੀਨੇ ਹੈ ਜੇ ਇਨਕੀ, ਔਰ ਉੱਪਰ ਵਾਲੋਂ ਕੀ ਏਜ ਸੀ ਵੋ 10 ਮਹੀਨੇ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਵਾਈਟ ਰਿੰਗ ਨੈਕ ਕਾ ਪੇਅਰ ਹੈ, ਯੇ ਨੇਲ ਟੇਲ ਫਲਾਈ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਆਲ ਓਕੇ ਹੈ। 8 ਮਹੀਨੇ ਕੇ ਪੀਸ ਹੈ। ਯੇ ਜਿਸ ਭਾਈ ਕੋ ਚਾਹੀਏ ਹੋਗੇ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ 28000 ਕੇ ਮਿਲ ਜਾਏਗੇ। 28000 ਜੀ। ਇਸਕੇ ਬਾਅਦ ਯੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਬਜਰੀਜ਼ ਹੈ ਔਰ ਡਵ ਹੈ, ਪਾਈ ਡਵ ਦਿਖਾਏ ਜੀ, ਜਰਾ ਬਜਰੀ ਦਿਖਾਏ ਜੀ, ਡਵ ਦਿਖਾਏ ਜੀ। ਯੇ ਬਜਰੀਜ਼ ਹੈ, ਯੇ ਜਿਸ ਭਾਈ ਕੋ ਚਾਹੀਏ ਹੋਗੇ ਸਿਰਫ 600 ਕਾ ਪੀਸ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਜੋੜਾ, ਸੋਰੀ, ਜੋੜਾ 600 ਕਾ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਔਰ ਯੇ ਪਾਈ ਡਵ ਹੈ, ਯੇ ਜਿਸ ਭਾਈ ਕੋ ਚਾਹੀਏ ਹੋਗੇ 1500 ਕਾ ਜੋੜਾ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। 1500 ਕਾ ਜੋੜਾ ਮਿਲ, 1500 ਕਾ ਪਾਈ ਡਵ ਕਾ ਜੋੜਾ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸਕੇ ਇਲਾਵਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਯੈਲੋ ਰਿੰਗ ਨੈਕ ਕੀ ਬਰੀਡਰ ਫੀਮੇਲ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ, ਯੈਲੋ ਰਿੰਗ ਨੈਕ ਕਾ ਪੇਅਰ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਕਾਠੇ ਕਾ ਟੇਮ ਪੀਸ ਹੈ, ਜਿਸ ਭਾਈ ਕੋ ਚਾਹੀਏ ਉਹ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਕਾਰਗੋ ਆਲ ਓਵਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ। ਕੰਟੈਕਟ ਨੰਬਰ ਮੇਰਾ 0331-4304-84, ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਦੱਸਰ, ਕਾਰਗੋ ਆਲ ਓਵਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅਵੇਲੇਬਲ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਮੋਸਰ ਭਾਈ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ, ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੈ, ਸ਼ੁਕਰ। ਕੀ ਹਾਲ ਲਾਏ ਆ ਮਾਰ ਵੀਵਰ ਕੇ ਲਈ ਜੀ? ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਚੈੱਕ ਕਰੇ, ਇਹ ਕੋਕਟਲ ਕਾ ਪੇਅਰ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਸਿਰਫ 2800 ਕਾ ਪੇਅਰ। 2800 ਕਾ ਪੇਅਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਗੋਲਡੀਅਨ ਕੇ ਦੋ ਮੇਲ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਸਿਰਫ 5000 ਕੇ। 5000 ਕੇ ਜੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਵਾਈਟ ਜਾਵਾ ਸਿਲਵਰ ਜਾਵਾ 2800 ਕਾ ਪੇਅਰ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਔਰ ਗ੍ਰੇ ਕਾ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਸਿਰਫ 1700 ਕਾ ਪੇਅਰ। 1700 ਕਾ ਪੇਅਰ ਜੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਬੜੇ ਪੇਅਰ ਹੈ, ਬ੍ਰੀਡਰ ਪੇਅਰ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਲਬਰ ਮੇ ਰਿੰਗ ਬਰ ਜੋ ਹੈ, ਇਹ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਸਿਰਫ 2000 ਕਾ ਪੇਅਰ। 2000 ਕਾ ਪੇਅਰ। ਔਰ ਨੋ ਰਿੰਗ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ 2500 ਕਾ ਪੇਅਰ। 2500 ਕਾ ਪੇਅਰ ਹੈ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ। ਮੋਹਸਨ ਭਾਈ ਕੋ ਆਪ ਜਾਣਤੇ ਹੈ, ਮੋਹਸਨ ਭਾਈ ਕਿਸੀ ਤਾਰੂ ਕੇ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਚਿੜੀਆਂ ਟੇਮ ਵਾਲੇ ਇਹ ਨੇ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਤੇ ਮੋਹਸਨ ਭਾਈ, ਚਿੜੀਆਂ ਕਦੋਂ ਆਉਣਗੀਆਂ? ਚਿੜੀਆਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ ਸਰ, ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਲਓ, ਆਰਡਰ ਤਾਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ, ਆਰਡਰ ਤਾਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਆਪਣਾ ਨੰਬਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, 0347-411-4074, ਲੋਕੇਸ਼ਨ 40 ਮਾਰ ਹਸਪਤਾਲ, ਕਾਰਗੋਪੁਰ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਸਰ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੈ। ਹਮਾਰੇ ਵੀਵਰ ਕੇ ਲਈ ਕਿਆ ਕੌਨ ਸੀ ਚੀਜ਼ੇ ਲਾਈ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ? ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਜੋ ਕਿ ਵਰਾਇਟੀ ਹੈ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ। ਕ੍ਰੀਮੀਨੋ, ਇਹ ਪੀਸ 3500 ਰੁਪਏ ਕਾ ਪੀਸ ਮਿਲੇਗਾ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। 3500 ਕਾ ਪੀਸ ਮਿਲੇਗਾ, ਹੈਲਥੀ ਐਕਟਿਵ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਕੁਆਂਟਿਟੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ, ਜਿਸ ਭਾਈ ਕੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਹੀਏ ਹੋਗੇ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਚੈਨਲ ਕੇ ਰੈਫਰੈਂਸ ਸੇ ਰੇਟ ਮੇਂ ਔਰ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਮੁਹੱਬਤ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਜੀ, ਫੁੱਲ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਇਹ ਇੱਧਰ ਆਏ ਜ਼ਰਾ, ਅਲਬੀਨੋ ਬਲੈਕ ਆਈਜ਼ ਹੈ ਜੀ, ਅਲਬੀਨੋ ਬਲੈਕ ਆਈਜ਼ ਹੈ, ਡੇਢ ਡੇਢ ਸਾਲ ਇਨਕੀ ਏਜ ਹੈ, ਬੜੇ ਪੀਸ ਹੈ ਯੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਯੇ 2500 ਰੁਪਏ ਕਾ ਪੇਅਰ ਮਿਲੇਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਭਾਈ ਕੁਆਂਟਿਟੀ ਮੇਂ ਖਰੀਦੇਗਾ ਮੈਂ ਰੇਟ ਮੇਂ ਔਰ ਮਜ਼ੀਦ ਕਮੀ ਕਰ ਦੂੰਗਾ। ਡੈਕਿਨੋ ਕੇ ਪੀਸ ਹੈ, ਡੈਕਿਨੋ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਹਮਾਰੇ ਵੀਵਰ ਕੋ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ 3000 ਰੁਪਏ ਕਾ। 3000 ਰੁਪਏ ਕਾ ਡੈਕਿਨੋ ਜੀ, ਡੈਕਿਨੋ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਯਹਾਂ ਪੇ ਪਾਰ ਬਲੂ ਕਾ ਪੀਸ ਹੈ, 1000 ਰੁਪਏ ਕਾ ਪੀਸ ਹੈ। ਪੈਸਟਲਿਨੋ ਪਾਰ ਬਲੂ 1500 ਕਾ ਪੀਸ ਹੈ। ਉਸਕੇ ਇਲਾਵਾ ਯਹਾਂ ਪੇ ਕ੍ਰੀਮੀਨੋ ਹੈ, ਇੱਕ ਪੀਸ 3500 ਮੇਂ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਇਸ ਤਰਫ ਆ ਜਾਏ, ਯਹਾਂ ਪੇ ਜੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਅਲਬੀਨੋ ਬਲੈਕ ਆਈਜ਼ ਹੈ, ਯੇ 8-8 ਮੰਥ ਕੇ ਹੈ, ਯੇ 2000 ਰੁਪਏ ਕਾ ਪੇਅਰ ਹੈ। ਬਲੂ ਫਿਸ਼ਰੀ 1800 ਕਾ ਹੈ, ਗ੍ਰੀਨ ਓਪਲਾਈਨ 2000 ਰੁਪਏ ਕਾ, ਗ੍ਰੀਨ ਫਿਸ਼ਰ 1500 ਕਾ ਪੇਅਰ ਹੈ, ਬਲੂ ਪੈਸਟਲ ਵੀ 1800 ਕਾ ਪੇਅਰ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਅੱਛਾ, ਯੇ ਦਿਖਾਈਏ ਹਮਾਰੇ ਵੀਵਰ ਕੋ, ਗੋਲਡੀਅਨ ਲਟੀਨੋ ਗੋਲਡੀਅਨ, ਯੇ ਪੱਠੀਆਂ ਪੱਠੇ ਹੈ, 2000 ਰੁਪਏ ਕਾ ਪੀਸ ਹੈ, 10 ਪੀਸ ਹੈ। ਜੋ ਭਾਈ ਸਾਰੇ ਲੇਗਾ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਚੈਨਲ ਕੇ ਰੈਫਰੈਂਸ ਸੇ, ਉਸੇ 17000 ਰੁਪਏ ਮੇਂ 10 ਕੇ 10 ਪੀਸ ਦੇ ਦੂੰਗਾ। 17000 ਰੁਪਏ ਮੇਂ 10 ਕੇ 10, 20000 ਕੇ ਬਣਤੇ ਹੈ, 17000 ਰੁਪਏ ਮੇਂ ਮਿਲ ਜਾਏਂਗੇ। ਜ਼ਬਰਦਸਤ, ਫਿੰਜ ਕਾ ਪੇਅਰ ਹੈ, 700 ਕਾ ਮਿਲੇਗਾ। ਡਵ ਹੈ ਜੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਸਿੰਪਲ ਡਵ ਰੈੱਡ ਮੇਂ 700 ਕਾ ਪੇਅਰ ਹੈ, ਪਾਈ ਡਵ 1500 ਕਾ ਪੇਅਰ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਹਮਾਰੇ ਵੀਵਰ ਕੋ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਯਹਾਂ ਪੇ ਜੋ ਹੈ
ادھر ادھر وائٹ جاوا 3000 روپے کا پیئر ملے گا ہمارے ویورز کو، ٹھیک ہے؟ بڑے بریڈر جوڑے ہیں یہ، چلو یہ چیزیں میرے پاس یہاں پہ اویلیبل ہے۔ اس کے علاوہ مزید ورائٹی جو بھی ہے وہ بھی مل جائے گی، کوئی بھی چیز چاہیے جس بھائی کو وہ رابطہ کر سکتا ہے۔ میرے پاس لکڑی کا کیج پڑا ہوا ہے جو کہ 15 خانوں والا ہے، جاوا فنچ ڈو وغیرہ جس بھائی نے 1x1 لگانی ہے مل جائے گا، مناسب ریٹ پہ دے دوں گا۔ لوہے کے کیج ہیں 1.5x1, 1.5x2, 2.5x2 کے کیج پڑے ہیں، ہاف اینگل میں پڑے ہیں، اور ورائٹی لو برڈ میں جاوا میں پڑی ہے میرے پاس۔ جس بھائی نے اپنے پرندے سیل کرنے رابطہ کر سکتے ہیں۔ مجھے کاکٹیل میں کوانٹیٹی میں چاہیے، گرے کاکٹیل چاہیے، کامن وائٹ چاہیے، انو چاہیے۔ جس بھائی نے کاکٹیل کی ورائٹی سیل کرنے ہیں 100 پیس ہے 50 پیس ہے، میں خرید لوں گا بھائی سے۔ رابطہ نمبر ہے 03224334986۔ لوکیشن میری مغل پورہ رام گڑھ بازار کی ہے، کارگو اویلیبل ہے۔ جزاک اللہ، تھینک یو سر، تھینک یو۔ عید ملازن نبی مبارک۔ تھینک یو جی، تھینک یو۔ وعلیکم السلام، آپ سب کیا حال ہے؟ میں بالکل ٹھیک ہوں جی، ٹھیک ٹھاک ہے ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ۔ آپ سب بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، آپ سب کیسا ماشاء اللہ چل رہا ہے؟ بو جی پچھلے لاسٹ ویڈیو میں ہمیں بہت ہی پیار ڈالا لوگوں نے اور بہت اچھا رزلٹ لایا ہے۔ میں نے اس لیے پوچھا کہ ہمارے جو انہوں نے پیار ڈالا ہے نا، ان کا ہم شکریہ ادا کر سکیں، شکریہ ادا کر سکیں۔ اور ہم نے نا ایک ویڈیو کے اندر ایک بات شیئر کرنی تھی کہ کچھ کسٹمرز ہوتے ہیں وہ نا ٹوکن لگوا دیتے ہیں نا صاحب، تو پھر وہ پورا ہفتہ ریپلائی بھی نہیں کرتے، تو ایک ویک کے بعد جا کہتے ہیں ہم نے آپ کو لگوایا تھا۔ آپ نے سب جاندار چیز ہوتی ہے، تو کائنڈلی یہاں تو ٹوکن نہ لگوایا کریں، یہ اپنی زبان پہ قائم رہا کریں، ٹھیک ہے؟ یا تو ہم نے کہا نا 2 دن تک آ کے لے لیں گے، تو آپ 2 ویک بھی رابطہ نہ کریں تو پھر ایسے ایشو ہوتا ہے۔ فرسٹ، سیکنڈ یہ ہے کہ جو دور کے کارگو ہوتے ہیں نا جن کا ٹائم 10 سے 12 گھنٹے لگتا ہے، وہ ہم نے کسی عام گاڑی پہ نہیں رکھوانا ہوتا، کیونکہ برڈ کی گارنٹی ہوتی ہے اگر رستے میں اسپائر ہو تو ہم ذمہ دار ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہے کہ ہم نہ کوئی جاننے والا گاڑی والا ہوتا ہے نا، تو اس کے تھرو ہم نے بھیجنا ہوتا ہے۔ یہ سکھر والے بھائی آپ کے لیے، آپ کے لیے بھی ہے، کیونکہ نا صاحب عام گاڑی کوئی بھی لگی ہوتی ہے، آپ بھی جاتے ہیں کاروں سے دینے، تو کسی بھی گاڑی کو پکڑا کے ہم ٹرسٹ نہیں کر سکتے، تو ٹائم والا جو ہوتا ہے نا اس کے لیے ہمیں ٹائم والی گاڑی لگوانی پڑتی ہے۔ تو اکثر 1-2 دن لیٹ بھی ہو سکتا ہے کارگو جو دور کے، جیسے کراچی کا ہو گیا، سوراپورٹ کا۔ ایک برڈ میں نے بھیجا پرسوں گنی بھائی کو، 24 گھنٹے کے اندر پہنچا ہے، الحمدللہ خیریت سے پہنچا، لیکن یہ کہ تماد والے بندے کے تھرو گیا، وائلڈ لائف والوں نے بھی کچھ نہیں کہا، سب وہ را گئے تھے، تو اس وجہ سے۔ تو کائنڈلی نا کمپرومائز کیا کریں، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں کا شکریہ۔ سب سے مزے کی بات آپ لوگوں کو بتا دوں کہ ہمارے چینل کا آپ کا سرپرائز سبسکرائب کرنے کا شکریہ نا صاحب، ہاں جی بڑا زیادہ کیا ہے، 6 پیئر پھر بک کریے ماشاء اللہ جی، 6 پیئر اور بک ہے جن جن بھائیوں نے کیا ہوا ہے نا جی، 6 پیئر اور آ رہے ہیں، 4 تو پیچھے ہو گیا۔ ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو دکھائیں گے، ویڈیو دیں گے، اور ماشاء اللہ ایسے ہی محبت اور پیار کرتے ہیں۔ اور آپ سب اب بتائیں ماشاء اللہ کیا کیا ہے؟ میرے پاس راہ کے بریڈر جوڑے ہیں گرنٹی کے ساتھ، کشمیری راہ صرف 35,000 میں، سن کنور کے بریڈر جوڑے گرنٹی کے ساتھ، ڈی این اے کے ساتھ صرف اور صرف 40,000 روپے میں، ماشاء اللہ۔ تو اسی طرح آپ کو نا میسج کریں، ان شاء اللہ دھماکہ آفر دیں گے، آپ کو لنک سینڈ کریں گے رانا پیٹس اکیڈمی کا، اسے دیکھیں بھی، ویو بھی زیادہ ہوں گے ہمارے، آپ لائک سبسکرائب بھی کریں، اور اس کے تھرو آپ کو چیز بھی اچھی پرووائڈ کی جائے گی۔ تو میرا کانٹیکٹ نمبر 03364414429۔ کارگو آل پاکستان میں اویلیبل ہے۔ رانا صاحب زندہ باد۔ بریڈنگ فارمولا آپ کو آفس سب سے مل رہا ہے جی، ٹھیک ہو گیا، فارمولا مل رہا ہے، انے آواز آ رہا ہے۔ تو اگر کسی پرسن نے برڈس نہیں خریدنے نا، تو بریڈنگ فارمولا چاہیے، تو اس کا بھی حل ہے کہ وہ آپ کو صرف اور صرف 200 روپیز کارگو چارجز میں ہوم ٹو ہوم آئے گا، وہ ہم آپ کو پارسل کروائیں گے، جیسے انڈرو والا آتے ہیں نا، وہ سوری یہ پاکستان پوسٹ آتی ہے نا، اس کے اوپر آپ کے گھر پہ آ جائے گا، ٹھیک ہے؟ ضروری نہیں ہے برڈ کے ساتھ خریدے، ایسے ہی ہے بوجی۔ اور انشاءاللہ آپ کے لیے ربیع الاول کی پھر آفر ہے کہ میڈیسن کے اندر بھی میں آپ کو ڈسکاؤنٹ کروں گا، یہ میری آفر ہے۔ تھینک یو جی، تھینک یو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وکی کہنے وکی ہاں صاحب، تھوڑے ہوندا کچھ بھی نہیں رہندا، الحمدللہ سارا کچھ ہی وک جاتا، شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ، ماشاءاللہ جی۔ ہمارے وکاس بھائی، وکی بھائی، ماشاءاللہ جی، اے وکی صاحب ماشاءاللہ، کیڑی کیڑی چیزاں ہاں صاحب، ڈیلاں ملادو نبی دے خوشی چے تے اودی آمد چے، ماشاءاللہ جی، سبحان اللہ جی، سبحان اللہ، وڈیاں ڈیلاں لاتیاں تے الحمدللہ، ایسی ڈیلاں تے ایسے پرندے دے آنگے الحمدللہ، کہ ہر بندہ کہے گا ماشاءاللہ کافی اچھے بڑھ جائے نے، زبردست ہو گئے ماشاءاللہ جی۔ تھلے آئیو جی، تھلے ذرا کیمرہ مارو، ذرا 4 پیر نے، اچھا البائنو بلیک سپلٹ، بلو فشری سپلٹ اینو، ایک گرین فشر، ایک پیسٹل اینو، چار ہی بریڈر پیر 6500 روپے دے، 6500 روپے دے، چار ہی پیر، چار ہی پیر 6500 جی، کیا بات ہے۔ لٹینو کومن دا بریڈر پیر جی 2000 روپے دا، 2000 روپے دا جی، زبردست جی۔ ایسو تے ایو کریمینو البائنو ریڈ دا پیر جی 4500 دا، 4500 روپے جی، ماشاءاللہ۔ اس تو علاوہ ایک پار بلو سلیٹی پار بلو اے نال پسناٹا بلیک جی 2000 دا پیر، البائنو بلیک 1800 دا پیر، کیا بات ہے جی، ماشاءاللہ۔ اس تو علاوہ پھر ساڈی وڈیاں ڈیلاں ادھر آ جاؤ، وڈیاں ڈیلاں شروع جی، چیک کرو جی، پیچھے کوانٹٹی پہ ہے، ادھر تھوڑا مال لیندا ہے کہ گرمی چ مال جا کے نا خراب ہو جاندا ہے، چند پیس لے آؤ جڑا نا 600 روپے پیس، ران صاحب
600 روپیہ پیس مال ہے ادھر جو چار تین چار کلر نے گرین کلر ہے بلو کلر ہے پیسٹل کلر ہے پھر اس کے بعد یلو فشر ہوتا ہے مکس مال تمہیں پتا کہ جی سیل لگتی ہے وہ کلر کیا بات ہے جی زبردست الحمد للہ ٹوٹل بڑا پیس ہے ٹوٹل کوئی نہیں ٹھیک ہو گیا جی ماشاء اللہ البائنو بلیک ہے 1800 کا پیر بڑی دور آئے قابل احترام نے سب تو پہلے یہ سارا کام بعد چاہیے ایک بندہ بڑی دور آیا جی آپ صاحب آپ صاحب طبیعت جی الحمد للہ ٹھیک ہے ران صاحب آپ صاحب نے ریفر نہ مال انہوں کو لے آیا مال اگے بھیجا الحمد للہ جس کو مال گیا اس بندے نے تعریف کی کہ یار ماشاء اللہ کافی اچھا مال ہے راہ کے پیر بھی دیتے ہیں آپ صاحب کو لے کے ماشاء اللہ بڑے جمبو سائز وائڈ جاوا فون جاوا مناسب ریٹ چ بریڈر پیر زبردست اپنے آپ تصیف صاحب جی نہ مال بیچنے میرا موبائل نمبر 0322-792-9895 لوکیشن لاہور چائنا سکیم کارگو آل اوور پاکستان تھینک یو جناب شکریہ بہت بہت شکریہ جزاک اللہ یہ آپ کو دکھایا نیو اپ ڈیٹ اور اب ملاقات ہوگی نیکسٹ سنڈے اور میں نے تمام دوستوں سے اپنے سے کہنا کہ اپنی ایکٹیویٹی کی میلاد کی چھوٹی ویڈیو میرے نمبر پہ شیئر کرے میں اپنے چینل پہ چلاؤں گا اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کی ویڈیو میرے ساتھ شیئر کریں میں اپنے چینل پہ چلاؤں گا اپنی گلی محلے کی ویڈیو جو ہے نا آپ لازمی میرے ساتھ شیئر کرنی ہے نمبر میرا نوٹ فرما رہے ہیں 0323-47-46-321 اور شہباز بھائی کے لیے بالخصوص آپ نے دعا کرنی ہے آج شہباز بھائی نہیں آئے مارکیٹ میں آج شہباز بھائی کو بخار ہے اور ان کے لیے دعا کیجیے گا اور ہمارے چینل کو لائک کیجیے گا شیئر کیجیے گا سبسکرائب کیجیے گا اور پاکستان زندہ باد